مقام ابراہیم علیہ السلام پر پڑھنے کے لیے دعا. اللہم انک تعلم سری وعلانیتی فاقبل معذرتی وتعلم حاجتی فاعطنی سؤلی وتعلم ما فی نفسی فاغفر لی ذنوبی. اللہم انی اسألک ایمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت لي ورضا منك بما قسمت لي أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها فيسر أمورنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. آمين يا رب العالمين. اب آپ نے دو رکعت مقام ابراہیم پہ پڑھنے کے بعد یہ دعا مانگنی ہے. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جی بھر کر, اتنا جی بھر کر پانی پینے کا حکم ارشاد فرمایا ہے کہ وہ پانی آپ کے حلق تک آ جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ جی بھر کے پانی یعنی زمزم نہیں پیے گا جس کے دل میں نفاق ہوگا. اس لیے اپنی وساط سے بڑھ کر آپ نے زمزم پینا ہے, جتنا آپ زمزم پی سکتے ہیں آپ نے پینا ہے. اور زمزم پینے کے بعد پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا ارشاد فرمائی ہے, اور وہ دعا آپ نے پڑھنی ہے آب زمزم پینے کے بعد کی دعا. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء. اے اللہ, میں تجھ سے نفع دینے والے علم کا سوال کرتا ہوں اور کشادہ واسع مقدار میں رزق کا تجھ سے سوال کرتا ہوں. اور اے اللہ, ہر بیماری سے شفا کا میں تجھ سے سوال کرتا ہوں. اور امید یہ کی جاتی ہے کہ جب آپ جی بھر کر زمزم پیتے ہیں اور یہ دعا پڑھتے ہیں تو الحمدللہ آپ کے جسم میں کسی قسم کی روحانی اور جسمانی بیماری پھر باقی نہیں رہتی.